सेक्रेटरीट से सेक्शन हुआ एक ब्रिज, लेकिन उस ब्रिज को लेकर आज तशवीश का मंजर, रंजो गम और गुस्सा नजर आ रहा है अवामी हलकों में। कहा जाता है कि ये ब्रिज के लिए हमें बहुत कुछ झेला है और इसके लिए काफ़ी मेहनतें की, यहाँ तक कि हमने हर एक स्थान पे जाकर दुआएं की थी कि ये ब्रिज आ जाए और उसके बाद यहाँ के लोगों के मुश्किलातों का अजाला हो जाए। लेकिन सेक्रेटरीट से ब्रिज तो आ गया, लेकिन ब्रिज को लेकर अभी हंगामा चल रहा है। हालांकि थोड़ा बहुत आपको दिखाना चाहूँगा, ये R&B महकमे ने यहाँ पे निशानदेही की है और ये निशान इसलिए लगाया गया है कि कहा जाता है कि यहाँ से ही ये ब्रिज का काम जो है वो शुरू कर देंगे। राइट साइड में कैमरामैन को कहूँगा थोड़ा दिखाने के लिए आपको, ये मटेरियल यहाँ पे पड़ा हुआ है इस ब्रिज के लिए। ये थोड़ा सा है, लेकिन ये कहा जाता है कि एक क्लास ब्रिज है, सबसे अच्छा ब्रिज बनने वाला है। लेकिन अब तो ब्रिज शायद मेरे ख्याल से बनेगा नहीं। R&B एक्शन की जो बात मैंने उनके साथ की थी फोन लाइन पे, उसे अंदाजा किया जा सकता है कि नहीं बनेगा। थोड़ा कैमरामैन को कहूँगा थोड़ा घुमाने के लिए कैमरा, आप ये रास्ता देख सकते हैं, वहां से थोड़ी अभी नजर आ जाएंगे। ये नेशनल हाईवे है NH वाड़ा का, और नेशनल हाईवे से जो सीधा रास्ता इधर तक आता है, लोगों के मुताबिक जमीन हमारी है, हम जमीन छोड़ने के लिए तैयार है, कोई रुकावट नहीं होगी। 1 किलोमीटर का रोड निकालना है, R&B महकमा इस पे काम करे, टेंडर निकाले, हमें कहे हमें क्या करना है वो करने के लिए हम तैयार है, और ये रोड निकाला जाए और उसके बाद यहाँ पे ब्रिज का काम शुरू किया जाए। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। जहां तक मैं सबसे पहले आपको R&B एक्शन का वर्जन बताना चाहूंगा, उसके बाद हम यहाँ के लोगों के साथ बात करेंगे। R&B एक्शन के साथ मैंने बात की, उसने बताया कि ये ब्रिज कहाँ से अप्रूव हुआ है मुझे कोई नॉलेज नहीं है, ये तो ऊपर से ही आया है, सेक्रेटरीट से आया है। लेकिन ब्रिज के नाम पे उन्होंने बताया कि ये अथरोड जो है उसी के लिए ये ब्रिज आया हुआ है। जब मैं यहाँ से निशानदेही के बाद वापस अपने ऑफिस पे गया तो ऑफिस में मुझे लगा कि ब्रिज वहाँ पे नहीं बनना चाहिए। अब देखिए एक्शन की सोच ये है चाहिए, क्यों वो यहाँ पे आया था, क्यों उसने निशानदेही की, लोगों को बेवकूफ़ बनाया, उसके बाद वो ऑफिस में सोच रहा है कि ब्रिज नहीं बनना चाहिए। फिलहाल लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे क्या मुश्किलात है, क्या जरिए। अस्सलाम वालेकुम। काल आज अथरोटू यह बोड़ गाम, यह अलग रेवन्यू रिकॉर्डस मज अलग गाम, तूती गुणा अलग गाम, कुलमगाम अलग गाम। गई कम, कर मेहनत कर, गई गवर्नरस नश लूक गई गवर्नरस नश ओन कदल ओन अथरटस खतर क्या प्रॉब्लम गसान, जिस पर शीन पेवान, जिस पर कह चीज तो मुश्किलात गसान। अगर बेमार गम डांज पे तुलान पत हस्पताल वातनावान। अगर खानदर महाराज पेवान आन तूत गुंड पे पैदल, तो मुश्किलात मज हेन आमुत। हंदवार ये पे तकरीबन 2 किलोमीटर दूर, अलबत् राजवार कोई फर्क गम। हंदवार पे योत सिर्फ 2 किलोमीटर दूर, क्या सोन पतखोर अलग पेश लूक तम सारी जमींदारी पे मुनसर, क्या लूक सुबह नीरा काम शाम बग अलबत् एडमिनिस्ट्रेशन खास कर डी साहब तम दित निशान, पता कह तमिस कम फोन आए, तमिस क्या आव। जनाब अली सह कम, सह दपा बन सा दिमो नो तह गरीबन कदल कि बह दिम बे कुन जाए यह कदल, यह हसा कर यह पोस हसा कर लेपस। अगर यह लेपस गस, यह पोस गस लेपस, जनाब अली अमिस डीस पन पोस कह, यह सोन खून, गरीबन हुंद खून यह। अच्छा तुम वन मे चीज कत तुम ब्रिज कत तुम वन ब्रिज अत वन कि अत रोड कनेक्ट गसान, बिल्कुल ये रोड किस पे कनेक्ट तुम वो डिपार्टमेंट डिपार्टमेंटस डी साहब यह निशान त्रो तिस पे वो डी साहबस पन यह जमीन यह रला बराबर होत यह मकान रोडस तन रला नेशनल हाईवे तन।
اسے پن زمین تراؤن خطر تیار ژٕ لگاوس ات ٹینڈر نیرے برو برو کڑے گۄڈٕ روڈ ژٕ لگاوس مٹیریل مگر ڈی تتھ خطر تیار کی یہ غریبن یژھان کھش کرُن یہ یژھان یہ قتل دیُن کی یہ یژھان تمن جائن قتل دیُن یم بڑ بڑ افسر غریب لوگ صبح نیران کامہِ شامن بٲگۍ یِوان اَسہِ حظ ووٚن أمِس دوٚپُس ژٕ کر کٲم ژٕ اَن روڈ اَسہِ کٔڑِتھ اَسہِ کر سا کنیکٹ ہوٚتھ روڈس سۭتۍ اَسہِ حظ چھُ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ دوٗر توتی گُنڈا چھِ اَسہِ 1 کِلوٗمیٖٹر دوٗر یُس حظ یپٲرۍ بیٛاکھ ییٚتَس برٛج چھُ وٕنکٮ۪نَس یپٲرۍ اَسہِ پٮ۪وان چھُ یُن بیٛاکھ حظ چھُ ییٚتِس پُلیٖس لاینہِ پٮ۪ٹھ حظ چھُ اَسہِ تقریٖبن 1.5 کِلوٗمیٖٹر دوٗر اَسہِ حظ چھِ واریاہ مُشکلات یَتھ گامَس اَمہِ برٛج سۭتۍ اگر حظ اَسہِ یہِ برٛج لگہِ ییٚتَس اَسہِ حظ گژھِ کٲم اَسہِ حظ گژھِ یہِ روڈ یپٲرۍ کنیکٹ بالکل تٔمۍ حظ ووٚن تٔمۍ حظ ترٛوو نِشان تٔمۍ دوٚپ دَپان برٛج ہسا لگہِ ییٚتہِ نِشان ترٛوو تٔمۍ مگر یہِ چھُنہٕ پتہ اَسہِ کہِ أمِس کیٛاہ پرٛابلِم چھُ أمِس کیٛاہ پرٛابلِم چھُ أمِس کیٛاہ پرٛابلِم چھُ یہِ چھُنہٕ لگاوان ییٚتَس برٛج کیٚنٛہہ کپٲرۍ یہ نئے نئے شُرۍ نئے آے تِم کوٚت گژھن نہ چھُ سکوٗل نہ چھُ بیٚیہِ کینٛہہ وٕچھو نوٚو آسہِ نٔے نٔے ماسٹر درٛامٕتۍ أمۍ بٲگرِ ہر اگر گٲڑی سۭتۍ چھِ پھٹان لال کۄلہِ بٔڑ گٲڑی یتھ حظ چھِ لایِن موٗجوٗد لاینہِ ہٕنٛز گاڑِ چھِ کُنہِ ساتہٕ یِوان ییٚتہِ حظ چھِ جام گژھان تِمن چھُ پیٚوان واپس گژھُن پتہٕ ہُپٲرۍ ییٚتہِ نہ حظ چھُنہٕ موقعے دٔیمہِ گاڑِ نیرنس کینٛہہ سُہ اوس پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ اوس سُہ آرام یِم حظ چھِ اگر سیرِ گٲڑۍ یی کٲنٛسہِ سۭتۍ چھِ پیٚوان پاے پاے زَنٮ۪ن ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن سارٕنۍ یہِ ہسا یہِ موٚزوٗر پیٚوان لاگُن سُہ چھُ مُشکلات بٮ۪مار حظ گژھِ کینٛہہ چھِ گژھان کینٛہہ چھِ گژھان اَسہِ حظ چھِ تیٖتیٛاہ مُشکلات اَسہِ اوس راتھ بَچَس دود اَسہِ پیوٚو سُہ کھۄنہِ تُلُن اَپور تَرُن یورٕ کَنۍ یَتھ وَتہِ حظ چھِ تُلان شیٖن ویٖن اَسہِ چھِنہٕ کِہیٖنۍ اَسہِ چھِ شیٖن آسان پٮ۪ٹھ پَتہٕ زَن پَکوٲنۍ اَسہِ چھِ پیٚوان پھٕروَت بَناوٕنۍ أسۍ چھِ آسان پیٚوان پَکُن اَسہِ حظ گژھِ یہِ کٔدٕل لَگُن تیٖل کُنہِ سڑکہِ اَسہِ حظ چھِ ییٚتٮ۪ن یہِ حظ چھِ پَتھ کھُرِ علاقہٕ یَتھ حظ چھِ یِوان چھِ بٔکٕروالَس سۭتۍ مُجراہ یہِ علاقہٕ سون اَسہِ حظ چھِ کانٛہہ زیادٕ اَسہِ حظ چھِ یِوان پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ہورٕ تہِ یورٕ تہِ اَسہِ حظ یہِ کٔدٕل آو خبر دھمکی دِژ آسان کیٛاہ دِژ سُہ نہ حظ چھُنہٕ یور یِوان اَسہِ حظ یُسُے جماعت یُسُے گژھان واپسٕے پرٛابلِم یہِ بَچہِ 55 چھِ ییٚتہِ اَسہِ چھِ طرفہٕ طرف بَچہِ گٔمٕتۍ أڑۍ چھِ پٮ۪وان کۄلگام نِنۍ أڑۍ چھِ پٮ۪وان ژوٚگُل نِنۍ أڑۍ چھِ پٮ۪وان وۄدگوٗر نِنۍ اَسہِ بَنے ییٚتَس سکوٗل أسۍ کَرو آرامَے اَسہِ پیٚیہِ نہٕ صُبحٲے تقدٔری کَرٕنۍ یِمن سۭتۍ کینٛہہ اَسہِ چھِ پٮ۪وان زَنٮ۪ن تہِ نیرُن مردن تہِ نیرُن اَسہِ بَنے ییٚتَس سکوٗل اہن حظ اَمہِ سۭتۍ بَنے اَسہِ وَتھ ییٚتہِ بَنے اَسہِ سکوٗل تہِ بَچہِ کَرہن آرام اہن حظ بہٕ تہِ اوسُس تٔتی تٔمۍ حظ دیُت نِشان یَتھ دوٚپُن ییٚتہِ کَرو مگر قدم اَسہِ چھِ ٹھیٖک تٔمۍ ترٛاوناونٲے نہٕ کَنہِ یَتھ بیٚیہِ شیخ ویخ ترٛاونو پَتہٕ حظ گٔے أسۍ بیٚیہِ تَتھ سۭتۍ دوٚپُن گژھِ کٲم پَرواے چھَنہٕ کینٛہہ پَتہٕ آو سُہ ٹھیکدر تہِ اَتھ لاگہٕ بہٕ کٲم اَدٕ کیٛاہ پہ مجبور ہے کہ اگر انہوں نے پل کسی دوسری جگہ پہ شفٹ کیا تو ہم بھی کچھ کرنے کے لیے مجبور ہو جائیں گے عوامی حلقوں میں جہاں تشویش کا منظر ہے وہی رنج و غم اور غصہ بھی محکمہ RNB کے خلاف نظر آ رہا ہے ایک بار پھر سے کہوں گا کیمرہ مین کو تھوڑا دکھانے کے لیے یہی وہ نشان ہے جو RNB ایگزن نے یہ نشان لگائے تھے اور ان نشان کو لے کر RNB ایگزن کو جواب دہ بنانا چاہیے تھا گورنمنٹ کو کیونکہ RNB ایگزن کی جب میں نے ان کے ساتھ فون لائن پہ بات کی تو RNB ایگزن نے مجھے بتا دیا ہے کہ وہاں پہ فیزیبلٹی نہیں ہے لیکن یہ فیزیبلٹی ان کو چیک پہلے کرنی چاہیے تھی جب سیکٹریٹ سیکشن نہیں ہوا تھا اب سیکٹریٹ سیکشن تو مل گئی منظوری تو مل گئی اب پل کے لیے لوگ پریشان ہے اب کیا RNB ایگزن کے خلاف کارروائی ہوگی اس نے نشان دی کیوں کی تھی کیا اس کے خلاف کارروائی ہوگی یہ سب سے بڑا سوال ابھی اٹھ رہا ہے ان لوگوں کو اس کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے تھا صرف ایک پل چاہیے اور یہاں سے نکلنے والا ایک روڈ چاہیے تھا ان لوگوں کے مطابق زمین ہم دیں گے جو ہماری زمین ہے وہ ہم مفت میں دیں گے کوئی پیسہ اس کے لیے نہیں لیں گے رپورٹ نشر ہونے کے بعد امید کی جا سکتی ہے کہ ڈپارٹمنٹ اس پہ ایک بار پھر سے دھیان دے اور ان کے مسئلے کا ازالہ کیا جائے کیمرہ مین شاہد کے ساتھ میں شرافت منظور تامل ارشاد کپواڑہ